गुड इवनिंग एंड वेरी वार्म वेलकम न्यूज़ एज फरिया इदरीस। बानी तहरीक इंसाफ से आज वकला फैमिली की मुलाकात का दिन था, लेकिन आज भी वही हुआ जो कि कई बार हो चुका है। आज भी चंद अफराद को बानी से मुलाकात की इजाज़त मिल गई, जबकि कई वकला और ख़ानदान को मुलाकात से रोक दिया गया। कुछ रोज़ कबल भी हमने ये देखा था कि जो अगर कोट एंड कोट मनपसंद लोग हैं वो अंदर जा रहे हैं, जिनका नाम लिस्ट में है उनको नहीं जाने दिया जा रहा। हमने ये भी देखा कि 2 मुलाकातों में मुसलसल अलीमा खान साहबा को रोका गया, जबकि उनकी बाकी बहनों को शायद जाने की इजाज़त थी, जो कि उन्होंने गुरेज़ किया। आज उन्होंने ये किया, गुज़िश्ता नाकाम मुलाकातों को देखकर थोड़ा सा प्लान चेंज किया। प्लान चेंज करके उन्होंने ये किया कि बानी पीटीआई की 2 बहनों ने मुलाकात की कोशिश कर ली, लेकिन उनको उसके बावजूद भी मुलाकात की इजाज़त नहीं मिल सकी। इस हवाले से उनकी हमशीरा नौरी न्याजी ने भी एक स्टेटमेंट दी है, ज़रा देखिए। मुलाकात के लिए लेके गए, मुलाकात नहीं कराई, क्या कहते हैं? मैं नहीं पता क्या कहते हैं। उन्होंने मैं बाहर इंतजार करवाया, हम 2 घंटे बाहर खड़े रहे और उन्होंने कहा जी अभी आप इंतजार करें, भी आपको बुलाएंगे। लेकिन फिर 2 घंटे बाद कहा जी टाइम खत्म हो गया, अब आप चले जाएं। अफसोस हुआ कि इनका ये था कि जी अलीमा खान ना जाए। आज हमने कहा कि चले, वो नहीं जाती, हम तैयार हो गए जाने के लिए, और पता चला कि वो भी झूठ था, क्योंकि पहले इन्होंने कहा कि आप 2 की मुलाकात करा देंगे, उनकी नहीं कराएंगे। आज हम उस पर माने तो वो भी नहीं करवाई। तो इसका मतलब है कि पहले से इनका इरादा यही था कि किसी की मुलाकात नहीं करानी। सेक्रेटरी जनरल तहरीक इंसाफ सलमान अकरम राजा ने एक सवाल उठाया है। वो ये कह रहे हैं कि आज उनकी जो लिस्ट थी उसमें शामिल अफराद को क्यों रोका गया, मखसूस अफराद को ही क्यों अंदर भेजा जा रहा है। लेट्स वॉच हिम। फैसल चौधरी साहब की आज फिर मुलाकात होगी, उनका लिस्ट में नाम भी नहीं था, तो क्या कहते हैं इसके ऊपर? जरा बात बिल्कुल वाज़ेह है, आप खुद जवाब जानते हैं कि किसकी क्यों मुलाकात कराई जाती है, वो बात बिल्कुल वाज़ेह। ये तो इंतज़ामिया से आप पूछे ना कि क्यों वो कुछ की मुलाकात कराते हैं, कुछ की नहीं मुलाकात कराते। क्या वजह कि आज मैं काबिल कबूल नहीं था या नहीं पंजोता काबिल कबूल नहीं थे, नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब को नहीं जाने दिया गया, तो ये इंतज़ामिया से आप पूछिए। लेकिन क्या ये समझते हैं कि इमरान खान को वो हमेशा के लिए दूर कर देंगे उन लोगों से जिनसे वो मिलना चाहते हैं, जिनसे वो बात करना चाहते हैं, बात सुनना चाहते हैं? ये तो नहीं होगा ना। ये 2-3 हफ्ते की खुदाई है, इससे ज्यादा तो ये बात आगे नहीं बढ़ेगी। हम पे कोई एक्शन जी, हम अदालतों में भी जाएंगे और हम लाए अमल बनाएंगे, हम इसका एहतजाज भी करेंगे। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह साहबजादा हामिद रजा ने कहा है कि अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट ने अब खुद को अदलिया से बालातर समझना शुरू कर दिया है। उनको भी देखिए। जो लार्जर बेंच ने फैसला दिया था, उस फैसले की रोशनी में ये मुलाकातें नहीं रोकी जा सकती। मसला ये है कि अडयाला जेल का सुपरिटेंडेंट या वहाँ पर बैठा हुआ कोई भी ऑफिसर वो अब हाई कोर्ट के लार्जर बेंच से या इवन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से भी ज़्यादा ताकतवर है। वो अपने आप को आइन और कानून के सामने जवाबदेह नहीं समझता। आज से 3 रोज़ कबल उमर अयूब साहब खान साहब की हमशीरगान की तरफ से कंटेम्प्ट फाइल कर दी गई थी, मेरी तरफ से आज फाइल कर दी गई है। तहरीक इंसाफ मुसलसल मौजूदा हुकूमत को कमज़ोर करने की कोशिश तो कर रही है, लेकिन ताहाल उनकी कोशिशों में कोई ऐसी खातिर ख्वाह कामयाबी नहीं है। अपोजिशन के इत्तेहाद के हवाले से भी मायूस कुन खबरें अब सामने आ रही हैं। JUIF ने खुलकर तहरीक इंसाफ के साथ किसी भी इत्तेहाद का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया है। अपोजिशन इत्तेहाद में शामिल दीगर जमातें भी तहरीक इंसाफ के रवैये पर शिकवा करती दिखाई दे रही हैं। कल हमारे प्रोग्राम में साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने इस मामले पर अपनी राय दी है, उनको भी देखिए। मौलाना साहब का मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है पहले दिन से। उन्होंने कहा कि मेरे कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, कुछ इख्तलाफ़ात हैं जो नेचुरल है। PTI की तरफ से चीफ मिनिस्टर हैं KP के, वो मुख्तलिफ बयानात देते रहते हैं, लेकिन वो ये भी कहते हैं कि जिस वक्त इत्तेहाद होगा मैं बिल्कुल बात होगा मौलाना फजल रहमान। जिस किस्म के आप स्टेटमेंट्स देते हैं उसके बाद फिर इत्तेहाद तो मुमकिन नहीं रहता ना। आप बातचीत कर रहे हैं, इख्तलाफ़ात दूर कर रहे हैं, और फिर आप जो जिस किस्म के बयानात आए उनकी तरफ से ये बात मुनासिब नहीं है। अलायंस वहाँ कोई अभी नहीं है, अलायंस तो सबका होगा ना। अलायंस 2 जमातें तो आपस में नहीं कर सकती, तो यही कोशिश। आता काज़मी है नस्र मलिक साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन द प्रोग्राम। सो आई स्टार्ट विद यू। 2-3 हफ्ते का कहा है सलमान अकरम राजा साहब ने, लेकिन लग ये रहा है कि ये थोड़ा लंबे अरसे तक अब सिलसिला ऐसे ही चलेगा। सो क्या नजर आ रहा है आपको, प्लान क्या है? एक तो देखें ना, ये मुलाकातों वाला है जो मसला चल रहा है। जिस तरह आज फिर इमरान खान साहब की बहनों की मुलाकात नहीं करवाई गई है, सलमान अकरम राजा साहब की मुलाकात नहीं करवाई गई, उससे तो ज़ाहिर लगता यही है कि जिसका दिल होगा वो उसकी मुलाकात करवाएंगे। एट द सेम टाइम पार्टी के अंदर उससे कन्फ्यूजन भी फैलती है, अगर किसी को एक्सेस मिल जाता है, किसी को एक्सेस नहीं मिलता। लेकिन इससे एक चीज़ भी वाज़ेह हो गई है कि हुकूमत जो ये तासुर देती है कि हम कंट्रोल में हैं, वो अगर इतना ही कंट्रोल में, तो फिर आपको इतना क्या खौफ है कि जनाब इमरान खान साहब की बहनों की आप मुलाकात नहीं करवा सकते? आप कहते हैं कि माइंस एंड मिनरल्स जो एक्ट है वो भी इमरान खान साहब मंजूर करेंगे
تو بعد میں ہی اس کے اوپر پی اسمبلی کے اندر ووٹنگ ہوگی. تو یہ بالکل واضح ہے کہ حکومت جو لیک کرتی ہے پولیٹیکل کیپٹل کے اندر. اب دیکھیں نا, آپ کچھ بھی استعمال کرتے ہیں, چاہے وہ طاقت ہو چاہے وہ سیاسی سرمایہ ہو, وہ آہستہ آہستہ کم ہوتا ہے. تو آپ تھوڑی طاقت استعمال کرتے ہیں, آپ تھوڑا سا پولیٹیکل کیپٹل استعمال کرتے ہیں, ہر دور میں ایسا ہوتا ہے. اس دور میں المیہ یہ ہے کہ پولیٹیکل کیپٹل تو ہے ہی نہیں ہے. طاقت کے زور پہ آپ کب تک ان کی بہنوں کو روکتے رہیں گے, انتظامی اعتبار سے کب تک سلمان اکرم راجہ کو روکتے رہیں گے. تو روز بہ روز وہ آپ کا جو طاقت کا کیپٹل ہے وہ استعمال ہو رہا ہے. دوسری سائڈ جو خدشے کا اظہار کری ہیں علیمہ خان کے آئسولیٹ کر رہے ہیں خان صاحب تو وہ تو حکومت کا آئسولیٹ, مطلب ابھی علیمہ خان صاحبہ نے تو یہ فرمایا, لیکن کیا ہمیں پورے میڈیا کو, پوری قوم کو نظر نہیں آ رہا کہ جس دن سے عمران خان صاحب گرفتار ہوئے ہیں ان کو کسی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا. وہ ان کو تو الیکشن سے پہلے ہی آئسولیٹ کر دیا گیا تھا, لیکن اس آئسولیشن کا نتیجہ 8 فروری کو پوری قوم نے دیکھ لیا. اس دور کے اندر آپ اس طرح کی چیزیں نہیں کر سکتے کہ آپ آئسولیٹ کرنے کی کوشش کریں گے, جو کچھ بھی کرنے کی کوشش کریں گے اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ہاں, ان کی جو اپنے سیاسی کریڈینشلز ہیں, جو 2 بڑی سو کالڈ جمہوری جماعتیں ہیں جو کلیم بھی کرتی ہیں, آئین کی بات بھی کرتی ہیں, یہ ان کے لیے ایسے سوالات ہیں جو آنے والے دنوں میں, آنے والے سالوں میں, مہینوں میں ان کو جوابات دینا ان کے لیے مشکل ہو جائے گا. رائٹ. سو نصر اللہ ملک صاحب, واٹ ڈو یو تھنک, یا آپ کی کیا اسیسمنٹ ہے کہ یہ اس وقت کیا گیم پلان ہے؟ کیا گورنمنٹ جان کے ایسا کر رہی ہے؟ گورنمنٹ کہتی ہے کہ خود خان صاحب نے منع کر دیا ملاقاتوں سے. دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ میں تمام ملاقاتوں کا قائل ہوں کہ ان کو خان صاحب جس کو ملنا چاہے ان کو ملنے دینا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ جو یہ ملاقاتیں ہوتی ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ, اب حکومت کا موقف ہے کہ خان صاحب نہیں ملنا چاہتے, تحریک انصاف کی لیڈرشپ کہتی ہے نہیں جی ہماری لسٹ جو ہے اس کے مطابق ملاقاتیں نہیں ہوتی. میرا تو خیال ہے کہ تمام لوگوں کو جو اکٹھے جتنے امیدوار ہیں سب کو ملاقات کے لیے بھیج دینا چاہیے, تاکہ یہ جو دستوں گریبان جیل کے باہر ہوتے ہیں نا, ایک دفعہ سارے اندر بٹھا دی جائیں, خان کے صاحب کے سامنے لترو لتری جس نے ہونا ہے ہو جائے. مسئلہ یہ ہے, مسئلہ یہ جناب, یہ فیصل چوہدری صاحب ملنے چلے گئے, سلمان اکرم راجہ صاحب کو بڑا مسئلہ ہے, تو عمران خان صاحب نہ ملتے نا بھائی, نہ ان کے ذریعے پیغام دیتے, جو پورا پیغام بیان بنا کے دے دیا گیا کہ قوم کو جا کے یہ میرا پیغام سنا دیں. بھائی کہتے ہیں فیصل چوہدری صاحب آپ کہاں سے آئے ہیں, میری جو طے شدہ کمیٹی ہے جو نام فائنل کرتی ہے اس میں تو آپ کا نام نہیں ہے, میں تو آپ سے ملنا نہیں چاہتا. انکار کر دیتے نا زبردستی. کیا جیل سپرڈنٹ صاحب نے فیصل چوہدری صاحب کو پکڑ کے عمران خان صاحب کو ہتھ کڑی لگا کے ان کو جھکا کے ان کے سامنے ملاقات کروائی ہے؟ So you are saying کہ یہ لسٹ جو ہے یہ باہر سے آ رہی ہے, اس میں خان صاحب کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, ان کی لسٹ نہیں ہے. تو مجھے ایک بات بتائیے, پھر خان صاحب کیوں ملتے ہیں نا جی؟ خان صاحب کہتے ہیں میں نہیں ملتے, اور کم از کم فیصل چوہدری کو یا کم از کم یہ پیغام بھیج دیں, اگر کوئی ان سے ملاقات اور کرنے جائے تو ان سے کہیں فیصل چوہدری مجھے ملنے آیا تھا, میں نے ان سے بات ہی نہیں کی. فیصل چوہدری کو اجازت کیسے مل جاتی ہے, یہ بھی ایک کویسچن ہے. میں وہی آپ سے عرض کر رہا ہوں. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ جہاں حکومت کی طرف سے بعض زیادتیاں ہیں کہ ان کے ساتھ ملاقاتوں میں رکاوٹیں نہیں ڈالنی چاہیے, وہاں یہ خود بھی کنفیوز ہیں, یہ ایک دوسرے کی ملاقاتوں کی جڑیں کاٹتے ہیں. فیصل چوہدری صاحب میدان میں آگے, انہوں نے سب کو پیچھے کے اندر چلے گئے, اور یہ اپنے لیے جو لسٹیں بناتے ہیں, کیا عمران خان صاحب وہ لسٹوں کی اپروول دیتے ہیں یہ بھی کسی کو نہیں پتا. سلمان اکرم راجہ صاحب کی اپنی دکانداری ہے جناب, باقی لوگوں کی بیرسٹر گور صاحب کی اپنی دکانداری ہے جناب, علی امین گنڈا صاحب کی اپنی دکانداری ہے, وہ جب چاہتے ہیں مل لیتے ہیں, اندر چلے جاتے ہیں. بھائی خان صاحب نہ کر دینا بالکل اسی طریقے سے جیسے کہا گیا جی کہ ہمارے ترجمان یہ ہے فلاں ہوں گے, اس کے بعد 600 ترجمان بن جاتے ہیں. دوسری بات, ہر چیز آپ ٹویٹر پہ شائع کروا رہے ہیں نا, یعنی آپ ریاست کے خلاف ٹویٹر کروا لیتے ہیں, آپ اداروں کے خلاف ٹویٹ کروا لیتے ہیں, آپ اپنا بیانیہ ٹویٹر پہ لے آتے ہیں, تو آپ ایک ٹویٹ کر دیں کہ جناب یہ 6 جو بندے آئے ہیں میرے ساتھ ملاقات کرنے, یہ جبرن بھیجے گئے تھے, میں نے ان سے ملاقات نہیں کرنی تھی, اور یہ جو میرے ملاقات کرنے والے تھے ان کو نکال دیا گیا. ٹھیک. بھائی اگر عمران خان صاحب یہ مزے لے رہے ہیں کہ یہ لڑائی ہوتی رہے, کوئی ملاقات کے لیے تڑپتا رہے, کوئی مچلتا رہے, کوئی باہر جا کے جھگڑتا رہے, تو پھر خان صاحب کو بھی جواب دینا پڑے گا. مسئلہ یہ ہے کہ نہ صرف اس میں نہ حکومت جو ہے اتنی سچی ہے, نہ پی ٹی آئی اتنی سچی ہے. ٹھیک. یہ دونوں ماشاءاللہ کھیل کھیل رہے ہیں, اور دونوں جناب اپنا اپنا کام چلائے جا رہے ہیں. چلیں اتنی ضرورت تو پی ٹی آئی کر لیں نا کہ جو علی امین گنڈا صاحب 24 گھنٹے غائب رہے تھے, خان صاحب اس کا ٹویٹ کر دیں, وہ آپ کو بتا دیں کہ 24 گھنٹے وہ کیا کرتے رہے تھے. ویسے تو ہر بات پہ ٹویٹ آتا ہے.
वेरी इंटरेस्टिंग. सो ओके, एक बिल्कुल अलग पॉइंट ऑफ व्यू है मलिक साहब का इस हवाले से, बट जो एक अलायंस बनाना था पार्टी ने, और अब तो हर कोई क्वेश्चन उठा रहा है कि जो इस वक्त पीटीआई है क्या वो केपेबल भी है, क्या उनमें कैपेसिटी भी है काम करने की. ये अलायंस नहीं बन सका, ये कभी भी नहीं बनना था, या इसमें एक्चुअली कोताही हुई है पीटीआई से? फरिया, इलेक्शन से पहले ये जो कैपेबिलिटी की बात होती है, तहरीक इंसाफ में तोड़ फोड़ की बात होती है, इसी जगह पे आपके प्रोग्राम में मैंने एक बात कही थी, उस वक्त ये कहा जा रहा था कि पीटीआई को टिकट लेने वाला कोई नहीं मिलेगा, और यहीं पे इसी स्टूडियो में आपके प्रोग्राम में मैंने अर्ज की थी कि मसला ये होगा कि किसको टिकट दें. हर हल्के में 14-14, 15-15 बंदे थे. ये जो ख्वाहिशात है ना कि पीटीआई टूट फूट का शिकार है, पीटीआई ये है, पीटीआई वो है, पीटीआई खुदा न खास्ता रियासत मुखालिफ है. पीटीआई तो रियासत की सबसे बड़ी नुमाइंदा जमात है. रियासत तो पाकिस्तान के अवाम, ये पार्लियामेंट, ये सारी रियासत के हैं ना, सतून हैं. तो सबसे बड़ी रियासत की नुमाइंदा इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है. पीटीआई के कुछ ट्रोल्स कह लें या पीटीआई की आईडी के अंदर सोशल मीडिया पे बकायदा रियासत के ऊपर अटैक होता है. मसला ये है, जो रियासत का दुश्मन है उसको हीरो बना के पेश किया जाता है. मसला ये है कि ये नसरुल्लाह मलिक साहब प्रोग्राम करते हैं, मैं प्रोग्राम करता हूँ, आप प्रोग्राम करती हैं. हमारे प्रोग्राम से पहले हमारे इदारे चलाते हैं कि ये लोग जो बात करेंगे हम उसके जिम्मेदार नहीं हैं, इनके मेहमान जो बात करेंगे. लेकिन अगर कोई ये मुझे ये कह रहा है कि जो करोड़ों लोग सोशल मीडिया पे बैठे हुए हैं उन सब का जिम्मेदार जो है इमरान खान है, ऐसे तो नहीं होता ना. आप बताएं कौन सा ऐसा अकाउंट है कहां पे कोई ऐसी बात हुई है, कोई तहकीकात होगी? डिस्क्लेमर होना चाहिए आपके ख्याल से? नहीं, डिस्क्लेमर नहीं. मसला ये है कि एक बंदा, एक रैंडम बंदा कहीं पे बैठा हुआ कोई किसी की तस्वीर लगा के बात कर दे, तो उसका पीटीआई से या क्या ताल्लुक, या खुदा न खास्ता इमरान खान साहब से या मियां साहब से या जरदारी साहब से क्या ताल्लुक? बहुत सारे लोग. लेकिन जो लड़ाइयां भी होती हैं वो पब्लिकली खुद पीटीआई कहती है. अब मरवत साहब पीटीआई के ही हैं, मेरा आपका से तो हमारे तो उनका लिंक नहीं है, वही आके बातें कर रहे हैं पीटीआई के खिलाफ. या दीगर लोग जो पहले पीटीआई में थे वही बोले, फवाद चौधरी भी पहले पीटीआई में थे, वो इधर तनकीद करते हैं, सलमान अकरम राजा साहब उन पे तनकीद करते हैं. तो पब्लिकली हो रहा है. दे ऑल ये सारे मोजिज दोस्त हैं, पर ये मैटर नहीं करते हैं. मसला ये है कि अभी तो आपने मरवत साहब की बात की, पीटीआई का तो कोई काउंसलर लेवल का बंदा भी बात करे तो वो भी खबर बन जाती है. मैंने पहले भी उस दिन अर्ज किया था कि 1.5-2 महीने पहले नून लीग के मरकजी नायब सदर हैं शाह महमूद शाह साहब, सिंध से ताल्लुक है, उन्होंने खत लिखा कि मियाँ साहब किसी से मिल नहीं रहे, कोई खबर ही नहीं बनी. इसलिए कि जमात अवाम के अंदर वो जितनी पॉपुलर है वो सबको पता है. असल इशू ये नहीं है कि पीटीआई के अंदर कोई किसको क्या कह रहा है. क्या हमें नजर नहीं आ रहा फरिया कि आइन और कानून के साथ क्या हो रहा है? अब इमरान खान साहब इससे ना मिलें, उससे ना मिलें. अभी मलिक साहब ने फरमाया इमरान खान रियासत का कैदी है, इमरान खान इन नून लीग और पीपल्स पार्टी की हुकूमत का कैदी है, वो तो जेल के अंदर है. हम ये क्यों नहीं कहते कि जो उसके साथ ज्यादती हो रही है उसको किसी ओपन अदालत में पेश नहीं किया जा रहा, उसकी कहीं पे तस्वीर नहीं आ रही है, उसका कोई इंटरव्यू नहीं आ रहा? क्या हमने ऐसी जेल किसी और की देखी है किसी भी जमहूरी दौर में? मियाँ साहब थे, अदालतों में आते थे, बाकी लोग थे. जरदारी साहब तो प्रोडक्शन ऑर्डर के ऊपर एक इंटरव्यू दे के चले गए थे, बाद में वो इंटरव्यू रोकना पड़ा, उस पर भी बड़ी लोगों ने तनकीद की. सहाफ़ी हमारे पहुंच गए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मियाँ साहब को बोलने की इजाज़त दी जाए, लेकिन इंटरव्यू तो रोका गया ना. इंटरव्यू तो अब मेरा पीटीआई की गवर्नमेंट में रोका गया, पीटीआई की गवर्नमेंट ने रोका. पर आप ये देखें ना कि इंटरव्यू हुआ, बंदा प्रोडक्शन ऑर्डर पे आया, पार्लियामेंट में बैठा, वहां पे हामिद मीर साहब ने इंटरव्यू किया, बाद में नहीं चला. और बात है, कभी आप सोच सकते हैं कि अभी मैं और मलिक साहब जो हैं हम दोनों सहाफ़ी हैं, मलिक साहब की भी ख्वाहिश होगी कि मेरी भी ख्वाहिश होगी कि हम जाके खान साहब से मिलें, उनका इंटरव्यू करें. और माजी में हर रहनुमा का जेल में इंटरव्यू होता रहा है. नहीं, इंटरव्यू तो वो देते रहे हैं, आपको नहीं दे रहे ना, या मुझे नहीं दे रहे. किसको दे रहे हैं? इंटरनेशनली छपा आपने देखा होगा. वो तो देखें किसी के थ्रू होते हैं ना, लेकिन मियाँ साहब को तो जोक दर जोक टोलियों में जाते थे कोट लखपत सहाफ़ी मिलने, इधर अडयाला जेल में जाते थे, 5-5, 6-6, 7-7 सहाफ़ी जाते थे मिलने. तो अभी तो कोई एक्सेस ही नहीं होते, रिपोर्टर्स तो होते हैं. वो कौन, आप अपनी मर्जी से जा सकती हैं, आप उठाएं अपना बैज और चले जाइए. मलिक कैदी को नहीं मिलने जा सकती. नहीं, पर हेयरिंग पे तो वो ओपन अदालत तो नहीं है ना, इंतजामिया जिसका दिल करता है उनको अंदर जाने देते हैं. तो मेरे ख्याल में मेन इशू ये है जो हुकूमत का कंडक्ट है, वो जो कर रहे हैं और वो जिस तरीके से चीज़ों को लेके चल रहे हैं, क्या ये आइन और कानून के मुताबिक है, वो मेन इशू है. राइट. सो नसरुल्लाह मलिक साहब, अब JUIF तो नहीं आ रही है अलायंस में. मैं इसमें एक छोटी सी लाइन ऐड कर लूँ. ये जो JUIF वाली बात है, इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी अपोजिशन जमात सिर्फ और सिर्फ तहरीक इंसाफ है. ये जो तासुर दिया जाता है कि JUIF जिसकी 4 सीटें वो नहीं आई तो अपोजिशन नाकाम है, मौलाना ने कब इस सिस्टम के खिलाफ कभी कोई ऐसा अलम उठाया और उन्होंने कहा कि मैं सिस्टम को ख़त्म कर दूंगा? ये जो सिस्टम है इसके अंदर मौलाना की इंपॉर्टेंस है कि 4 सीटों वाले और 4,000 वोटों वाले के पास जरदारी साहब भी जा रहे हैं. PTI does not want any system. वो सिस्टम I'm not bothered कि what
does PTI want? What I'm saying is, I'm not saying that either. What I'm saying is that کہ جمہوریت کے اندر امپورٹنس اس کی ہوتی ہے جس کے پاس ووٹ بینک ہے. سب سے زیادہ ووٹ تو عمران خان صاحب کے پاس ہے. مولانا کی امپورٹنس تب تک ہے جب تک یہ نظام اسی طرح چلتا رہے گا اور بند کمروں میں حکومتیں بنتی رہیں گی. تو ان کے پاس پی ٹی آئی بھی جائے گی, زرداری صاحب بھی جائیں گے, کوئی اور بھی جائے گا. 26ویں آئینی ترمیم سے ایل ایف او تک جہاں پہ بھی نظام خطرے میں پڑتا ہے, مولانا صاحب جو ہیں وہ آپ کو نظام کے ساتھ کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں. تو آئی ڈونٹ نو کہ پی ٹی آئی کا کون رہنما یہ سمجھتا ہے کہ مولانا ان کے ساتھ نکلیں گے اور احتجاج کریں گے. رائٹ. تو ملک صاحب آپ کے خیال سے پی ٹی آئی کبھی انٹرسٹڈ نہیں تھی مولانا فضل الرحمان کو انگیج کرنے میں, اور اب یہ نہیں بنے گا الائنس, تو کیا مولانا گورنمنٹ کی طرف جا سکتے ہیں؟ پہلے میں ایک دو باتیں آج آپ کے پروگرام میں عرض کر دوں جو میں نے کبھی نہیں کہی. پلیز. جو اطہر بھائی ہمارے اکثر کہتے ہیں کہ جی ماضی میں کبھی نہیں تھا, آج بڑی سختیاں ہیں, اور صحافی اڈیالہ جیل میں میاں نواز شریف سے ملنے جاتے تھے. میاں نواز شریف صاحب کو ملنے ایک دفعہ میں بھی گیا تھا, اڈیالہ جیل میں ملاقات کر کے نکلا تھا. اس کے بعد جو میرے ساتھ سلوک ہوا تھا وہ میں جانتا ہوں. چلے آج آپ کے پروگرام میں بتا دیتا ہوں. ایک صوبائی وزیر نے میرے بارے میں جو الفاظ کہے تھے, میرے پاس اس کی ریکارڈنگ موجود ہے. انہوں نے کہا تھا کہ اس کا مقبول ٹھپ دینا چاہیے, یعنی اس کو مار دینا چاہیے. وہ پاکستان تحریک انصاف کے صوبائی وزیر تھے, اور چینل کے مالک سے کہا گیا یہ میاں نواز شریف سے ملنے گیا, اس کو نوکری سے نکال دے. یہ پہلی بار میں آپ کے پروگرام میں بتا رہا ہوں. یعنی کیا یہ فاشزم نہیں تھا؟ یعنی ہم کیوں بھول جاتے ہیں کہ جناب اگر جو ہے وہ پہلے کوئی اگر ایسے کام ہوتے رہیں جی اس کو تاریخ میں سے نکال دیں, اور اگر آج کسی کے ساتھ تھوڑی بہت سختی ہے تو اس کو تاریخ کا حصہ بنا دیں. دوسری بات دیکھیں, ہم یہ کہتے گئے ہیں, ہم نے ماضی میں بھی کہا کہ بھائی اس وقت بھی حکومت اگر کہیں زیادتی کرتی تھی ہم اس پہ بات کرتے تھے, آج بھی حکومت کہیں غلط بات کرتی ہے ہم اس پہ بات کرتے ہیں, لیکن اس وقت تو باقاعدہ اس کو ایمان کا حصہ بنا دیا گیا تھا. یہ مثبت رپورٹنگ کے احکامات میں نے جاری کیے تھے. یہ 100 دن حکومت کو دے دیں, اس پہ کوئی بات نہ کرے, یہ کس نے کہا تھا؟ یہ روڈ شو بند کس نے کروائے تھے اس ملک کے اندر؟ یہ نیوز چینلز کو اب اس کا وقت ختم ہو گیا. اقتدار میں آنے کے بعد عمران خان صاحب نے بیانیہ دیا تھا, اور یہ نیب کے افسروں کو ڈائریکٹ میسج عمران خان صاحب کیا کرتے تھے. میں ثبوت دکھا سکتا ہوں آپ کو. فلاں کو اندر کرنا ہے, فلاں کو بند کرنا ہے, فلاں کو جیل میں بھیجنا ہے. اور فرح گوگی کو پریس کانفرنس میں بری ذمہ قرار دینے کا فیصلہ عمران خان صاحب نے سنایا تھا. الزام لگا کسی عدالت میں جانے کی ضرورت تھی. اپنے ایڈوائزر کو جن کے اوپر الزامات لگے, خان صاحب نے پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ انہیں ریزائن کر دیا. میں نے کہا واپس لے لو, کوئی ضرورت نہیں ہے, میں نے تحقیقات کر لی, آپ کے اوپر کرپشن کے الزامات غلط ہیں. یہ بادشاہ عمران خان صاحب نے اس کا آغاز کیا ہوا ہے. پیپلز پارٹی جیلوں میں گئی ہے, مسلم لیگ نواز جیلوں میں گئی ہے, وہ مارے کھاتے رہے ہیں, جیلوں کے بعد دھکے کھاتے رہے ہیں. یہ عمران خان صاحب نے اس ملک میں سیاست میں نیا رنگ ڈالا کہ لیڈر جو ہے وہ ریڈ لائن ہے, اس کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا. پولیس ان کو وارنٹ گرفتاری نہیں لا سکتی. زمان پارک اگر پولیس آئے گی تو اس کو گھیراؤ کر کے ان کو مارا جائے گا. گلگت بلتستان کے کمانڈوز بلا کے کھڑے کر دیے گئے پنجاب پولیس کے سامنے. آزاد کشمیر پولیس کو بلا کے پنجاب پولیس کے مد مقابل کھڑا کر دیا گیا. یہ آئین و قانون تھا. یعنی آپ نے جس طریقے سے ریاست کا استعمال خان صاحب نے کیا ہے, اس کی تو ماضی میں کہیں مثال نہیں ملتی. آپ نے ٹائیگر فورس بنا ڈالی. ہم ایک ایف ایس ایف کو روتے تھے بھٹو صاحب کے زمانے میں, مسلم لیگ پیپلز پارٹی کی اس ایف ایس ایف پہ آج تک باتیں ہوتی ہیں. ٹائیگر فورس پہ کوئی بات کرتا ہے؟ اس لیے کہ ہم سارے پاپولزم کا شکار ہیں. ٹائیگر فورس بنا کے دکانوں پہ بھیج دیا گیا, جو دکانداروں کو ٹھیک کرو. نہ وہ پولیس تھی, نہ وہ فوج تھی, نہ کوئی ادارہ تھا. پی ٹی آئی کے کارکن تھے. ٹھیک ہے, ایک اور جو بڑا امپورٹنٹ آج شاید آپ لوگوں نے دیکھا انصار عباسی صاحب کی سٹوری. میرے لیے تو یہ خبر نہیں ہے بیکاز آئی تھاٹ کہ ایسا ہی ہے, لیکن انہوں نے خاص طور پہ آج یہ بتایا کہ ہم دیکھتے ہیں اپیرنٹلی کہ پرائم منسٹر تعریفیں کر رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی. اصل میں اسٹیبلشمنٹ بھی پرائم منسٹر کی بہت تعریفیں کرتی ہے اینڈ دے آر ویری ہیپی ٹوگیدر. سو what do you think? I wish them good luck if they're happy with each other. Let's hope کہ they stay happy with each other. اور اس طرح عمران خان صاحب نے کہا تھا ایک دفعہ کہ there is no happily ever after. ٹھیک ہے, سیاست میں اس طرح کچھ نہیں ہوتا. تو دیکھیں maybe there is after all. We've actually found that happily ever after.
मैं तो कहती हूँ हिस्ट्री बनाएंगे शहबाज शरीफ साहब, 5 साल पूरे करेंगे, दिस इज माय प्रेडिक्शन। देखिए वो तो 5 साल कर लें, 10 साल पूरे करें, वो मुझे नहीं पता। इस वक्त जो हालात हैं वो हमारे सामने हैं, जो इन्होंने दावे किए थे और जो इन्होंने जो बातें की थी, मलिक साहब ने बहुत सारी बातें कही, लेकिन ये सारा जो यहाँ पे हाइब्रिड निज़ाम था उसको ख़त्म करने की बात कौन करता था? यहाँ पे हकीकी जमहूरियत को, वोट की इज़्ज़त दो की बात कौन करता था? लेकिन ये तो हुआ ना काज़मी साहब कि जो यहाँ पे दाएं हाथ की बात करते थे वो अब इस तरह आ गए हैं, इधर वाली बात उधर कर गए हैं। हुआ तो यही सब कुछ था, बस ये सच है कि किसी चीज़ में तकलीफ ज़्यादा हुई, किसी में कम हुई, हो सकता है इंटेंसिटी बढ़ गई, हो सकता है क्या इंटेंसिटी बढ़ गई, लेकिन ऑलमोस्ट वही मामला हो रहा है जो पिछली पार्टीज के साथ भी होता रहा है। नहीं, मामला थोड़ा सा डिफरेंट है, देखें डिफरेंट है, बिल्कुल डिफरेंट है। माजी में कभी ऐसा नहीं हुआ कि अदलिया के आला अदलिया के फैसलों को ऐसे बेतौकीर किया गया हो, उसके ऊपर अमल दरामद ना हुआ हो, चाहे वो मखसूस नशिस्तों वाला हो, चाहे वो 90 रोज़ में इंतखाबात वाला हो। तो ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसका क्रेडिट नून लीग और पीपल्स पार्टी को लेना पड़ेगा, जो मर्जी ये कर लें। बाकी हिस्ट्री विल जज दैट। दूसरी बात ये है कि देखें, अब मैं आपसे कितना खुश हूँ या कोई किसी से कितना खुश है, असल तो इशू ये है कि पाकिस्तान की अवाम कितनी खुश है। ठीक है, क्या पाकिस्तान की अवाम के लिए यहाँ पे बेहतरी हुई है? क्या महंगाई कम हुई है? क्या यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आई है? आपकी जो मार्केट है वो आम उसमें जो तासुर है क्या वो बेहतर हुआ है? तो वो हमें वो बेहतरीन जज है। तो हम उम्मीद करते हैं जनाब, अगर ये इतने अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं तो वो जो अच्छाइयाँ हैं वो आम बंदे को सड़क पे भी नजर आएंगी। अनफॉर्चुनेटली अभी तक वो उस तरह नजर नहीं आ रही, वो फल नजर नहीं आ रहा। सो मलिक साहब, सेम क्वेश्चन टू यू। अंसार भाई साहब कह रहे हैं शहबाज शरीफ की बहस वज़ीर आज़म कारकर्दगी की तारीफ होती रहती है मुख्तदर हलकों में, और ये भी कहा कि बाहमी इहतराम और सताइश का ये गैर मामूली मज़हर एक ऐसे निज़ाम को मुस्तहकम रखे हुए है जिसमें तारीखी तौर पर अहम ताकतवर हलके एक दूसरे पर भरोसा करते नजर नहीं आते। ये ऐसा ही है। जो इमरान खान साहब मेयार मुकर्रर कर गए हैं एक पेज का, शहबाज शरीफ साहब उससे डेविएट कैसे करें भाई? शहबाज शरीफ साहब चाहते हैं एक पेज, अब जरा बड़ा पेज होना चाहिए। यही खान साहब ने हमें सिखाया था कि एस्टैब्लिशमेंट और हुकूमत एक पेज पर होती है। शहबाज शरीफ साहब ने उनसे ज्यादा सीख लिया है, इसलिए हम 5 साल की बातें कर रहे हैं कि 5 साल पूरे करेंगे। 2-3 चीजें मैं अर्ज कर दूं, एक क्विकली। पहले रोज से कहा मैंने कि JUI के साथ इनका इत्तेहाद नहीं हुआ, मौलाना फजल रहमान साहब इनसे बदला ले रहे थे और वो बदला लेते रहेंगे। उनको पता है कि इनके साथ मौलाना फजल रहमान के साथ क्या किया गया। रही बात हुकूमत की इस परफॉर्मेंस की, इस हुकूमत की, ये फैसला अवाम ने करना है। अवाम बताएगी कि इन्होंने कितने अच्छे काम किए हैं, कितने बुरे काम किए हैं, और यही होना चाहिए कि अगर आप अवाम के हुक्मरान हैं तो आपको आज हुकूमत दावेदार है कि हम बेहतर कर रहे हैं। ठीक है, थैंक यू सो मच जेंटलमैन फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। वी विल टेक अ ब्रेक एंड वी विल बी राइट बैक। वेलकम बैक। मुस्लिम लीग नून की वफाकी हुकूमत और पीपल्स पार्टी के माबैन नहरों के मामले पर कशीदगी मुसलसल बढ़ रही है। कशीदगी कम करने के लिए नून लीग के सरबराह नवाज शरीफ ने पार्टी अहदेदारों को खुसूसी हिदायत दी है। नवाज शरीफ की हिदायत के मुताबिक पार्टी के आला सतही वफ्द तश्कील दिया जाएगा जो कि कोशिश करेगा कि पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करे। आज सेनेट इजलास में भी इस ही मामले पर बातचीत होती रही है। पीपल्स पार्टी ने शदीद एहतजाज किया। पीपल्स पार्टी के सेनेटर्स ने पानी के चोर नामंजूर, पानी चोरी नामंजूर के नारे भी लगाए। इस मौके पर शबली फराज साहब ने भी स्टेटमेंट दी है, जरा देखिए उन्होंने क्या कहा है। ये जो सूरत हाल डेवलप हो रही है चेयरमैन साहब, जिसमें कि सिंध के सूबे में एक पूरा निजाम मुंजमद हो गया है। सिंध के अवाम सरापा एहतजाज हैं और सिंध के अवाम इस बात पे सख्त नाला हैं कि उनकी वो सियासी जमात जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, उसका जो स्टांस रहा है इस इशू के बारे में वो बड़ा कंट्रडिक्टरी है और बड़ा मुनाफिकाना है। एक तरफ सपोर्ट कर रहे हैं, एक तरफ जो वाले साहब हैं, सदर साहब हैं, वो उसको एतराज किया, जबकि इन्हीं सदर साहब ने जो जुलाई में मीटिंग हुई थी उस पे उसका इकरार किया था। नुकसान उनका हुआ है, हमें परवाह है सिंध के अवाम की। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने इस मामले पर एहतजाज का इंदिया दिया है। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि सिंध के अवाम के मफाद के खिलाफ कोई मंसूबा मंजूर नहीं है। लेट्स वॉच द चीफ मिनिस्टर। इन कनाल्स को रोकना है, इसलिए क्यों रोक रहे हैं? कोई इसलिए कि पसंद नहीं है कनाल रोकना, इसलिए कि ये इस मुल्क की बेहतरी के लिए नहीं है। अगर हम फेल हो जाए, अल्लाह ना करे कि हम समझे कि बात हमारे हाथ से निकल गई है, तो फिर तो हम भी कॉल देंगे। हम भी सियासी जमात हैं, हर किस्म के एहतजाज जानते हैं, हमने पहले भी किया, हमने डिक्टेटर्स के खिलाफ किया, हम आगे भी कर सकते हैं। एक चीज जो कि बनी नहीं रही, हाँ प्लान है, मैं पहले भी कह चुका, आप लोग नाराज होते हैं, प्लान तो है, प्लान कोई भी बना सकता है, वो रोकी हुई है, हमने अप्रूवल नहीं होने दिया। मैं उम्मीद करता हूँ प्राइम मिनिस्टर साहब सिंध के लोगों की
इंसाफ से काम करेंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। उन्हें पता है कि कॉन्सिक्वेंसेस क्या है, इसके सबको पता है। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह ने कहा है कि 6 नहरों में से 5 पर किसी को इतराज़ नहीं है, जबकि सिर्फ एक नहर पर सबको इतराज़ है। लेट्स वॉच हिम। मज़हर अब्बास साहब हमें ज्वाइन करें। थैंक यू सो मच मज़हर साहब फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। आपने सुना राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि 6 नहरों पर इतराज़ नहीं है, बल्कि इतराज़ सिर्फ एक नहर चोलिस्तान कैनाल पर है। दूसरी तरफ शब्बीर फराज साहब ने यह भी कहा कि पीपल्स पार्टी मुनाफिकत दिखा रही है। ये आपको किस किस्म का तनाज़ा लग रहा है? क्या इस पर मामला हल हो जाएगा या ये आपको लग रहा है कि आगे मज़ीद दरार बन सकती है? शुक्रिया फरिया। मेरा ख्याल है कि पीपल्स पार्टी को मैंने जितना देखा है पिछले 40-50 सालों में, मुझे कभी भी पीपल्स पार्टी इतनी ज़्यादा अंडर प्रेशर नज़र नहीं आई जितनी इस मसले पर नज़र आ रही है। और जो सिंध के अंदर जिस तरह की मूवमेंट बिल्डअप हुई है, और ये मूवमेंट किसी पार्टी की नहीं है, ये मूवमेंट कोई लीडर लीड नहीं कर रहा, ये मूवमेंट चल रही है और इसमें तकरीबन हर तबका ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग इसका हिस्सा बन गए हैं। अब कैनाल का इशू टेक्निकल इशू है, कोई और इशू है, लेकिन इस वक्त जो परसेप्शन बन गया है उस परसेप्शन के आगे पीपल्स पार्टी के पास सिवाय इसके कि वो प्राइम मिनिस्टर से कह रहे हैं कि इस मंसूबे को तर्क कर दें, इसके अलावा कोई चॉइस नहीं है। पीपल्स पार्टी के जो मिनिस्टर्स हैं, पीपल्स पार्टी के जो MNAs हैं, इवन चीफ मिनिस्टर ऑफ सिंध, वो सब ये चीज़ मान रहे हैं कि शायद पीपल्स पार्टी ने इस मसले पर शोर मचाने में ताख़ीर की है। अब जो राना सनाउल्लाह बात कह रहे हैं, ज़ाहिर है राना सनाउल्लाह के सामने दो चीज़ें हैं, एक ज़ाहिर है वो पंजाब है और दूसरे फेडरल गवर्नमेंट है, उनके आगे फेडरल एंड पंजाब गवर्नमेंट। कल राना सनाउल्लाह एक प्रोग्राम में कह रहे थे कि अभी सिर्फ मशावरत हो रही है, आज वो 5 नहरों और 1 नहरों वाली बात कर रहे हैं। अब अगर मशावरत हुई है तो मशावरत के मिनट्स कैसे बने हैं, और मशावरत के तो मिनट्स नहीं, और जो लोग उसमें मौजूद थे, हाई ऑफिशल्स मौजूद थे, पीपल्स पार्टी का एतराज़ ये है कि उसके मिनट्स गलत रिकॉर्ड हुए। अगर मिनट्स गलत रिकॉर्ड हुए हैं तो आज की तारीख़ तक ऐवान सदर से उन मिनट्स के हवाले से कोई वजाहत क्यों नहीं आई? जिन्होंने मिनट्स रिकॉर्ड किए हैं वो कौन हैं? क्या उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई हुई या वो चीज़ है? तो पीपल्स पार्टी बहुत डिफेंसिव पोजीशन पे है और इस मामले पर, और गो के जो 18 तारीख को बिलावल भुट्टो ने हैदराबाद में जलसे से खिताब किया, वो बहुत पुरजोश खिताब था, बहुत एग्रेशन नज़र आ रहा था उसके अंदर। और पीपल्स पार्टी में ये अब दबाव बढ़ रहा है कि अनटिल अनलेस वो इस हुकूमत से या तो निकलें या फेडरल गवर्नमेंट इस मंसूबे को शेल्फ करे। मुझे नहीं लगता कि इसके अलावा कोई अब बीच का रास्ता है, क्योंकि बीच के रास्ते में पीपल्स पार्टी फंस जाएगी। इट्स आइदर मेक और ब्रेक वाली सिचुएशन है कि आप या तो इस मंसूबे को शेल्फ करें और या हम गवर्नमेंट छोड़ देंगे। बट गवर्नमेंट की तरफ से कोई ऐसा साइन नहीं है कि वो इसको शेल्फ करेंगे। देखिए, सबसे ज़्यादा जो फरिया इसमें जो है काबिल अफसोस बात है वो ये कि प्राइम मिनिस्टर गैर मुल्की दौरे पे चले गए हैं। प्राइम मिनिस्टर ने अब तक इतने महीनों में काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का इजलास नहीं बुलाया, हालांकि खैर पूरे साल में उन्होंने नहीं बुलाया, हालांकि आइन के तहत तो 90 रोज़ में बुलाना चाहिए था। लेकिन इस इशू पे जब पिछले 3-4 महीने से खुद पीपल्स पार्टी इस पर शोर कर रही है, 12 वज़ीर आला सिंध कह रहे हैं कि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का इजलास बुलाएं, हालांकि अब तो सिंध को इस पर भी एतराज़ है कि ये काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की कॉम्पोजिशन जो है ये भी मुनासिब नहीं है। तो इस वक्त मेरा ख्याल है पीपल्स पार्टी, अभी आप देखें जो उमरकोट में इलेक्शन हुआ है उसमें गो के यूसुफ सालपुर की जो अहलिया विडो हैं वो जीत गई इलेक्शन, लेकिन जो मुखालिफ उम्मीदवार है उसने रिकॉर्ड 84,000 वोट लिए हैं। ये इसको छोड़े कि जो जीतने वाला है, विनर है, ऑब्वियसली नॉर्मली यही होता है कि ज़ाहिर है अगर कोई करीबी जो रिश्तेदार या अहलिया या इलेक्शन लड़ते हैं तो नॉर्मली एक विक्टिम वोट उनके साथ जाता है उसमें। तो पीपल्स पार्टी की जीत तो एक्सपेक्टेड थी, लेकिन जो अपोजिशन के उम्मीदवार ने वोट लिया है वो अनप्रेसिडेंटेड है इधर से।
تو یہ جو ہے ایک طریقے سے پیپلز پارٹی کے لیے بڑی سیریس ویک اپ کال ہے کہ پیپلز پارٹی اس منصوبے کے حوالے سے اگر کوئی جو ہے وہ فرم پوزیشن نہیں لیتی اور فیڈرل گورنمنٹ جو ہے صرف مذاکرات کی حد تک بات رکھتی ہے اور منصوبے کو شیلف نہیں کرنے کا اعلان کرتی اور پیپلز پارٹی اس کے باوجود گورنمنٹ کا حصہ رہتی ہے یا اس کو سپورٹ کرتی رہتی ہے تو پیپلز پارٹی سندھ میں خاصی پرابلم میں آ سکتی ہے. دوسری طرف اپوزیشن کا بھی اتحاد بنتا ہوا نظر نہیں آ رہا. مولانا فضل الرحمان اور پی ٹی آئی کے درمیان آپ کو کیا لگتا ہے کہ اصل رنجش کیا ہے؟ وہ سخت رویہ جو اپنایا، کچھ سٹیٹمنٹس آئیں پی ٹی آئی کی طرف سے، وہ ہیں ماضی کا بیگج ہے، یا ایکچولی جو اسٹیبلشمنٹ سے روابط کا الزام لگایا ان کے اوپر مرتضیٰ صاحب نے لگایا ہے وہ حقیقت ہے؟ دیکھیں وہ جو مولانا فضل الرحمان کا ایک تو ان کا موقف یہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی سے بات کی جائے تو کس سے بات کی جائے. وہ انہوں نے کہا کہ مسئلہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا ایک وفد آتا ہے، ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کے کہنے پر آئے ہیں، اس کے بعد کوئی دوسرا وفد اس کو ڈسون کر دیتا ہے، پھر کوئی دوسرا وفد آتا ہے وہ، اور ان کا موقف یہ ہے کہ ہم نے جو جب سے پی ٹی آئی کے ساتھ بات چیت کا عمل شروع ہوا ہے ہم نے ان کو اپنے لحاظ سے کچھ چیزوں کی وضاحتیں مانگی ہیں اور اس بات کو اب خاصی دیر ہو چکی ہے لیکن ان وضاحتوں کا جواب نہیں آیا. اسی طریقے سے پی ٹی آئی کی بھی کچھ ریزرویشنز ہیں اباؤٹ جے یو آئی، اور تو اصل چیز یہ ہے کہ چونکہ کوئی فارمل ڈیلیگیشن یا فارمل نیگوسیشن ٹیم تشکیل نہیں پا رہی، اس وجہ سے چیزیں رکی ہوئی ہیں. اور دوسری طرف جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے اور اس کے اندر جو ٹوٹ پھوٹ ہے اس کی وجہ سے نہ پی ٹی آئی سولو فلائٹ کر پا رہی ہے، خود کوئی موومنٹ چلا پا رہی ہے، اور نہ ہی کوئی ان کا جو اتحاد ہے جس کے سربراہ چکزئی صاحب ہیں ان کی طرف سے آپ دیکھیں کہ یہ کہا گیا تھا رمضان میں کہ عید کے فوراً بعد جو ہے وہ تحریک کا آغاز ہوگا، لیکن اب تک ہمیں اس چیز کی کوئی انڈیکیشن نہیں مل رہی کہ اس طرح کی کوئی چیز. تو پی ٹی آئی کی جو ہے وہ اپنی پرابلمز کافی سنگین ہوتی جا رہی ہیں اور یہی ایڈوانٹیج بائی ڈیفالٹ گورنمنٹ کو جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی اور اپوزیشن جو ہے کوئی مربوط تحریک نہیں چلا پا رہی اور منظم نہیں نظر آتی. آپ نے انصار عباسی صاحب کیا سٹوری دیکھی ہوگی کہ ایک بڑے اچھے 1 پیج پر ہے گورنمنٹ اینڈ اسٹیبلشمنٹ، آپ کا کوئی اوپینین ہے اس پر؟ ویسے دس از لٹرلی اسٹیٹنگ دی آبویس، لیکن کیونکہ ایک انٹرسٹنگ آرٹیکل ہے، واٹ ڈو یو تھنک؟ دیکھیے شہباز شریف کے بارے میں عام طور پر ود ان مسلم لیگ یہ وہ ہے کہ شہباز شریف از فار مور ڈفرینٹ فرام نواز شریف. شہباز شریف کے بیانیے کی کامیابی نواز شریف کے بیانیے کی شکست ہے، کیونکہ شہباز شریف کا جو اسٹانس ہے وہ ظاہر ہے آپ دیکھیں پچھلے 1 سال کی اگر ریلیشن شپ دیکھیں بٹوین اسٹیبلشمنٹ اور شہباز شریف، اگر اس تھوڑی دیر کے لیے شہباز شریف کو ہٹا دیں اور نواز شریف کو ان کی جگہ رکھ دیں تو اب تک جو ہے اختلافات کی خلیج بڑھ چکی ہوتی، کیونکہ نواز شریف کا اسٹانس بعض معاملے میں بڑا کلیئر ہے، جیسے ریلیشن شپ ود انڈیا اور بہت سے معاملات میں نواز شریف زیادہ اپنے موقف میں ہم نے دیکھا ہے کہ ان کی جتنی بھی گورنمنٹس رہی ہیں وہ بعض سچویشن میں بہت فرم رہے ہیں. مجھے نہیں پتا کہ انصار عباسی صاحب کی سٹوری کیا جو سٹوری ہے، انہوں نے یہ لکھا ہے کہ ہمیں نظر آتا ہے کہ پرائم منسٹر بہت تعریفیں کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی، آرمی چیف کی، لیکن اسی طریقے سے دوسری طرف بھی ان کی تعریفیں ہوتی ہیں. چلیں اچھا ہے، گڈ اچھی بات ہے، دونوں ایک دوسرے کی تعریف کرتے ہیں تو اس سے اچھی اور کیا بات ہو سکتی ہے. لیکن یہ ساری چیز کس وجہ سے ہے؟ یہ ساری چیز اس وجہ سے ہے کہ ایک تو آپ کو یاد ہوگا کہ جب 2024 کا الیکشن ہوا تو الیکشن ہوتے ہی نواز شریف نے یہ کہا کہ وہ امیدوار نہیں ہے وزارت عظمیٰ کے، یعنی کیونکہ نواز شریف 2022 کے عدم اعتماد کے بعد الیکشن نہ کرانے کے فیصلے سے خوش نہیں ہیں، آج تک خوش نہیں ہیں. بٹ کیمپین میں تو کافی خوش نظر آئے تھے مظہر عباس صاحب. کیمپین تو انہوں نے کی، جتنی بھی کی بہت زیادہ نہیں کی، لیکن کیمپین میں تو وہ نظر آئے پارٹیسپیٹ کرتے ہوئے. ظاہر ہے کیمپین میں تو آدمی اپنے آپ کو وہ اظہار کرتا ہی ہے، لیکن آپ دیکھیں نا کہ جو الیکشن ڈیلے ہوئے
اس کی ایک بڑی وجہ تو نواز شریف صاحب کا نہ آنا تھا. نواز شریف صاحب جو اب جب آئے ہیں تو وہ تو آئے ہیں غالباً if I'm not wrong اکتوبر 2023 میں, اور اس کے بعد انہوں نے ظاہر ہے چند جلسے کیے اور اس کے بعد انہوں نے کوئی جلسہ نہیں کیا. ان کو اندازہ ہو گیا کیونکہ نواز شریف صاحب نے کا یہ جو فیصلہ تھا 3 سال یعنی عمران خان کی پوری حکومت میں ملک سے باہر رہنے کا فیصلہ, وہ میرا خیال ہے نواز شریف صاحب کے ہاتھ سے تخت پنجاب نکل گیا. یہ جو اس کا فیصلہ ان کا فیصلہ تھا اس نے ان کو خاصا نقصان پہنچایا, جو فار دا فرسٹ ٹائم, کیونکہ ان لائک 2000 دیکھیں اس وقت جب گئے تھے تو جنرل مشرف تھے اقتدار میں, یہ جو 3 سال وہ باہر رہے تو انہوں نے دراصل عمران خان کے لیے ایک اسپیس چھوڑ دیا. وہ جو ویکیوم نواز شریف کے جانے سے پیدا ہوا اس میں ظاہر ہے عمران خان حالانکہ ٹھیک ہے. مظہر عباس صاحب, thank you so much for joining us. We have to wrap this up on a break لیں گے and we will be right back. ویلکم بیک. ہمارے ساتھ خورشید قصوری صاحب موجود ہیں. تھینک یو سو مچ قصوری صاحب فار بینگ آن دا پروگرام. امریکہ اور چین کے مابین جو ہمیں مسلسل ایک تجارتی جنگ نظر آ رہی ہے وہ اس وقت شدید ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اس کا اینڈ گیم کیا ہوگا؟ امریکہ نے جو ٹیرف والے ممالک ہیں ان کو تنبیہ بھی کر دی ہے اس حوالے سے. سو کیا اب کلیئر لائنز ہوں گی؟ واٹ ول ہیپن ناؤ؟ دیکھیے یہ جو ہے نا دونوں کے درمیان اس جو پتہ نہیں جنگ بھی نہیں کہہ سکتا, چپکلش بھی نہیں کہہ سکتا, ٹیرف وار کہہ دیں کیونکہ جنگ کے کئی معنی نکل آتے ہیں. یہ جو ٹیرف وار ہو رہی ہے جو اس وقت, اس کے ساری دنیا کے لیے اثر ہوگا. جب 9/11 ہوا ہے تو بہت سے لکھنے والوں نے کہا تھا کہ اٹ واز اے کریک ان ٹائم, مطلب اٹ مارکڈ ڈیفینٹ ٹائم کہ اس سے پہلے کا 9/11 کی دنیا اور 9/11 کے بعد کی دنیا. اسی طرح اب یہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو ٹیرفز اناؤنس کیے ہیں اس کو بھی کئی لوگ سمجھتے ہیں اس سے کریک ان ٹائم کہ یہ ایک دنیا ہوگی جو اس سے پہلے کی ہوگی اور جو اس سے بعد کی. اس سے پہلے کی جو 80 سال سے ایک دنیا قائم تھی جس میں کئی سال دہائیاں لگی تھیں, جنرل اگریمنٹ آن ٹریڈ اینڈ ٹیرفز, اس کے بعد WTO بنا تھا, پھر چین WTO کا ممبر بنا تھا, پھر چین نے بہت اس میں ترقی کی اور دنیا کی بہت بڑی معیشت, بلکہ پرچیزنگ پاور پیرٹیز میں امریکہ سے آگے نکل گیا. اب لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ڈالر ٹرمز میں بھی وہ جلد امریکہ سے آگے نکل جائے گا. اور امریکہ کو بہت بڑا یہ خدشہ ہے کہ جس طرح چین ساری دنیا کی ورکشاپ بن گیا ہے اور بہت سے ریئر ارتھ مٹیریلز جو ہیں وہ بھی ان کے قبضے میں ہیں, یعنی چین میں ہے یا افریقہ میں ہے, جہاں امریکہ نے پہلے ہی, جہاں چین نے پہلے ان ممالک سے ٹریڈ اگریمنٹس کیے ہیں, ریلیشن شپ قائم کر لی ہے. اس لیے امریکہ نے یہ جو جواباً وار کیا ہے, میں سمجھتا ہوں زیادہ نقصان تو اس وقت امریکہ کو ہو رہا ہے. اس کی سٹاک مارکیٹ ٹھیک ہے, دنیا کی سٹاک مارکیٹ بھی ہلی ہے, لیکن ان کی اپنی سٹاک مارکیٹ بری طرح سے ہلی ہے. اور انویسٹمنٹ کا یا ڈیولپمنٹ کا ایک بنیادی اصول ہوتا ہے کہ آپ کا جو انویسٹر ہے اس میں کانفیڈنس کتنا ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو ابھی تک فیصلے کیے ہیں انہوں نے ساری دنیا کے جو ویسٹرن ورلڈ کے ان پرٹیکولر جو انویسٹرز ہیں ان کا کانفیڈنس شیٹر کیا ہے, لیکن امریکہ میں اپنا کانفیڈنس بہت جو ہے ان کے انویسٹرز ہیں ان کو بہت کانفیڈنس کو ہلا کے رکھ دیا ہے. تو یہ جو اعتماد ہوتا ہے اکانومی میں اور مستقبل میں, یہ اصل میں گارنٹی کرتا ہے یہ اسٹیبلٹی, اکنامک ڈیولپمنٹ. تو ابھی جو اٹس ٹو ارلی ٹو سے, لگ یہ رہا ہے کہ اس کا ابھی تک نقصان سر دست تو ساری دنیا کو ہوگا شارٹ رن میں, لیکن میڈیم ٹو لانگ ٹرم میں اگر پالیسیز یہی رہیں تو لگ رہا ہے کہ زیادہ میجر چینجز نہیں آئیں گی. تو میرا یہ خیال ہے کہ امریکہ کو زیادہ نقصان ہوگا, چین کو نسبتاً زیادہ فائدہ. رائٹ. قصوری صاحب, امریکی نائب صدر ان دنوں ٹیرف پر کیا بات چیت کے حوالے سے امپورٹنس ہے, سو اس وقت وہ انڈیا کے دورے پر ہے اور یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس دورے کے دوران جو اور بہت ساری باتیں ہوں گی, ہو سکتا ہے انڈیا منا لے کہ ان کو ایک غیر معمولی کنسیشن مل جائے اس ٹیرف کے حوالے سے. سو پھر کیا پاکستان بھی اس حوالے سے پریشر ڈال سکتا ہے کہ ہمیں بھی دیں؟ دیکھیے مسئلہ یہ ہے اس وقت, ایک تو یہ ہے کہ ساری دنیا کی کوشش ہے کہ منیمم اس میں
ٹیرفس اضافہ ہو ان کے ٹیرفس میں. پریزیڈنٹ ٹرمپ کی خواہش ہے کہ وہ ہر ملک سے علیحدہ علیحدہ کرے اور اپنی ارینجمنٹس. ایک تو یہ بنیادی طور پر ایک اصولی طور پر غلط بات ہے کیونکہ جو دنیا میں ٹریڈ کی رجیمز جتنی آئی ہیں اس میں یہی ہوتا ہے کہ ایک سٹینڈرڈ ٹیرفس ہوتے ہیں دنیا میں اور یہی ترقی کی گارنٹی کرتے ہیں. انلیس آپ کے ریجنل بلاکس ہوں اس کے فوائد بھی ہیں اور نقصانات بھی ہیں. لیکن مزید یہ ہوا ہے کہ چائنا نے بھی اب دھمکی دینی شروع کی ہے کہ اگر ممالک اس کی کاسٹ پہ امریکہ کے ساتھ کریں گے کوئی ٹریڈ ریلیشن شپ جس میں چین کو اس کا نقصان ہو تو چین میک شور کرے گا کہ وہ نقصان دوسرے ملک کو بھی پھر اتنا ہی پہنچائے. مطلب انہوں نے کہا تو نہیں ہے لیکن ان کا اشارہ اس طرف ہے کہ ان کے ایکسپینس پہ نہیں ہونا چاہیے. یعنی اگر مقصد یہ ہو کہ چین کو نقصان پہنچا کے خاص طور پر ہندوستان کو فائدہ پہنچانا ہے تو وہ چین ریئیکٹ کرے گا اور ہندوستان کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا کیونکہ اس وقت ہندوستان کی کافی دیر سے یہ کوشش رہی ہے کہ ٹریڈ بیلنس اتنا چین کے حق میں اور ہندوستان کے خلاف ہے کہ کچھ چائنیز انویسٹرز آ کے چین میں انویسٹ کریں. ٹھیک ہے. سو اگر ہم تھوڑا سا روس اینڈ یوکرین کی طرف بھی دیکھ لیں, رشیا نے براہ راست گفتگو کا اشارہ دے دیا ہے. کیا ہم اس وار کا اینڈ دیکھ سکتے ہیں؟ سر دست تو نہیں لگ رہا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پریزیڈنٹ زیلنسکی جو ہے یوکرین کے وہ تو روزانہ کوئی نہ کوئی بیان دے رہے ہیں جس میں وہ روس کی انٹینشنز کو ڈاؤٹ کرتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جس وہ ایسٹر سیز فائر جو تھی بقول یوکرین کے اس میں بھی روس نے وائلیشن کی تھی. اب اس وقت ہوا یہ ہے کہ یورپ یعنی کہ نیٹو کے جو ممالک ہیں مائنسنگ یونائٹڈ اسٹیٹس وہ سپورٹ کر رہے ہیں کمپلیٹلی مور اور لیس. ملکوں میں تو تھوڑا بہت فرق ہے لیکن جو نیٹو اور یورپین یونین بائی اینڈ لارج سپورٹ کر رہے ہیں ان کو پریزیڈنٹ زیلنسکی یعنی یوکرین کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور پریزیڈنٹ ٹرمپ اس وقت نظر نہیں آ رہا, وہ اپنی جان چھڑانا چاہ رہے ہیں یہاں سے. اب کیا ہوگا؟ امریکنز اور جو وہ لوگ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی مخالفت کرتے ہیں اور یورپین یونین میں یہ فیلنگ ہے, یہ خیال ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کوئی ضرورت سے زیادہ روس کی سپورٹ کر رہے ہیں. اب ان حالات میں ان لائکلی ہے کہ اولاً کہ وہ یوکرین راضی ہو جائے گا اور کیونکہ اس میں جو انہوں نے زمین ان کی قبضے میں 25 یا 20% آلریڈی یوکرین کی روس میں ہے. ٹرمپ فارمولا میں تو ایسے لگ رہا ہے کہ ان کو اس زمین سے ہاتھ دھونا پڑے گا. سو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان لائکلی ہے کہ ایسا ہو جائے. دوسری طرف غازہ کی صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں کہ خراب سے خراب تو ہوتی جا رہی ہے. انفارچونیٹ بات ہے جو میں کرنے لگی ہوں, لیکن اس سے نکلنے کا طریقہ ہے کیا؟ کیا کوئی انٹروین کر سکتا ہے اور سیز فائر کروا سکتا ہے؟ وہ لگ نہیں رہا ہے کہ ایسا ہو. تو پھر کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے ہی جو ایک سلوشن دیا ہے انفارچونیٹ, کیا وہی پھر ایک سلوشن ہے؟ دیکھیے یہ پوزیشن بڑی بدنصیبی کی ہے. وہ جو اقبال کا مرگ مفاجات کے اگر آپ کمزور ہو تو یہی ہوتا ہے. اب اسلامی دنیا کو سوچنا پڑے گا کہ جتنے آپ سائنس میں پیچھے رہ گئے ہیں, تعلیم میں پیچھے رہ گئے ہیں, ترقی میں پیچھے رہ گئے ہیں, تو جو یہ سب ہو رہا ہے یہ ناقابل برداشت ہے. ہیومن رائٹس کی ٹوٹل وائلیشن, بلکہ اب تو کئی لوگ کہہ رہے ہیں جینوسائیڈ ہے. اور اس کے علاوہ ICC نے تو اریسٹ وارنٹس بھی ایشو کر دی ہیں اسرائیل کے پرائم منسٹر اور ڈیفنس منسٹر. لیکن کسی کی کان پہ جو نہیں رینگ رہی. اس کی وجہ کیا ہے کہ امریکہ میں جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیں وہ تو پریزیڈنٹ بائیڈن سے بڑھ کے اسرائیل کو انہوں نے کھلی چھٹی دی ہے. اب یہ کتنی دیر معاملہ جاری رہے گا اس میں بیچارے ان کو تو ختم کیا جا رہا ہے. ان کے ہر روز آپ دیکھتی ہیں دل دہل جاتا ہے, 25, 30, 40, 50 وہ جو ہے شہید ہو جاتے ہیں. لیکن اس میں ایک ہی پاسبلٹی مجھے نظر آ رہی ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی خواہش ہے کہ جو دولت مند ریاستیں ہیں یہاں کی گلف کی, خاص طور پر سعودی عرب, پھر UAE, قطر,
ان کے ساتھ ڈیفنس ریلیشن شپ بھی ان کی ہے اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ امریکہ میں آ کے انویسٹ کریں. مجھے نہیں لگ رہا کہ کوئی پروگریس ہوگی. ابراہیم اکارڈز میں جو ہونی تھی ہو چکی ہے کہ موراکو اور یو اے ای اور سوڈان جنہوں نے ریکگنائز کیا تھا اور بحرین نے, اب میرا خیال ہے وہ بھی ان کے لیے مشکل ہو رہا ہے ان کے پبلک اوپینین کو مد نظر رکھتے ہوئے. سعودی عرب نے تو کلیئر کہہ دیا کہ وہ اسرائیل کو ریکگنائز نہیں کرے گا جب تک کوئی 2 اسٹیٹ سلوشن کا کانکریٹ فارمولا سامنے نہیں آتا. اگر پریزیڈنٹ ٹرمپ واقعی چاہتے ہیں کہ ان ممالک سے اپنے تعلقات کو مزید مستحکم کریں تو لگ رہا ہے کہ انہیں کوئی نہ کوئی کمپرومائز پیلسٹینین ایشو پہ کرنی پڑے گی, چاہے ایسی ہو جس میں کہ ان بیچاروں کا بہت زیادہ نقصان ہو گیا ہے. اب یہ دیکھنے کی بات ہے کیونکہ اسلامی دنیا نے یہ ثابت کیا ہے سوائے ایران کے کہ وہ کوئی سٹینڈ لے نہیں سکتے. ٹھیک ہے, سوائے ایران کے. اگر اجازت دیں کہ سوئی صاحب, یمن میں حالات کشیدہ ہیں. خبریں یہ آئیں کہ حوثی باغیوں کو چین مدد کر رہا ہے. سو کیا چین کی جانب سے یہ مدد ہو رہی ہے؟ یہ خبریں درست ہیں؟ اور کیا ہم دیکھ سکتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں حوثی باغیوں کی طرف سے کوئی اٹیک ہو امریکہ کے اوپر؟ دیکھیے, جہاں تک حوثیز کا تعلق ہے, ایک تو یہ بات ہے کہ امریکہ تو آلریڈی حوثیز کے خلاف کر رہا ہے اور اس نے کافی بندے ان کے وہاں مار بھی دیے ہیں, بومبنگ بھی کی ہے. اور ویسے کیا یہ چین کر رہا ہے یہ تو مجھے نہیں پتا کہ وہ چین کر رہا ہے. نہیں, چین تو ٹوٹلی ڈینائی کر رہا ہے اس بات کو. امریکہ یہ ضرور کہہ رہا ہے. اب امریکہ کی اور چین کی جو سچویشن ہے اس کے مد نظر رکھتے ہوئے یہ بات ماننا صدقنا بلیو کر لینا کہ جو ایک دوسرے کے بارے میں کہہ رہے ہیں سچ ہے, یہ تو نہیں مانا جا سکتا. لیکن حقائق کیا ہے, میں نہیں سمجھتا کہ جو حوثیز ہیں ان کو اتنی سوفسٹیکیٹڈ ہتھیاروں کی ضرورت ہے کہ وہ ان کو بڑا کوئی سیٹلائٹ سے چائنا بتا رہا ہے اور بھئی ان کے جو ہے کوسٹ لائن اس کے قریب جہاز گزر رہے ہیں. وہ تو اگر پرانی قسم کی بھی ان کی میزائلز ہوں تو اس پہ حملہ کر سکتے ہیں. اس پہ وہ یہ تو نہیں ہے کہ کئی ہزار میل دور سے وہ نشانے لگا کے کر رہے ہیں. تو یہ تو مجھے کچھ مبالغہ آرائی نظر آ رہی ہے. تو اس لیے مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ جو چائنا کی مدد کی ضرورت ہے حوثیز کو, کیونکہ ان کے پاس ایرانیوں کی طرف سے دیے ہوئے کافی میزائلز پہلے ہی موجود ہیں. تھینک یو ویری مچ. خورشید قصوری صاحب ہمیں جوائن کر رہے تھے. آج کے لیے اتنا ہی. ڈو ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.